दोस्त प्यार से आए हैं या अल्लाह ये सारे उनके दोस्तों में शुमार हैं या अल्लाह बड़े मुहिब्ब मेहरबान और मुशफ़िक़ थे परवरदिगार आलम इन दोस्तों की दुआ को इस ताम कलाम को हाज़िरी को इस पढ़ी गई कलाम को उनके लिए निजात का ज़रिया खुलासी का ज़रिया और बख्शिश का ज़रिया परवरदिगार आलम पसमंदगान को औलाद को बहन भाइयों को पूरे ख़ानदान को या अल्लाह सब दोस्तों को सब्र जमील और अजर अज़ीम जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं अरसलान मुगल हो अपना फैमिली यूट्यूब चैनल अरसलान मुगल ऑफिशियल उम्मीद करना जी ठीक ठाक हो हैरतन हो और अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ व अमान चो बिल्कुल जनाब अज एक नवे तो खूबसूरत जी किस्म ने भी लागे सो सारे भैन भरावां संगियां दोस्तां तो बजुर्गों की वेलकम आखना तो उम्मीद करना जनाब हमारे भैन भरा सारे ऐसे अंदाज में अपनी ज़िंदगी गुजारने पे सो तो जनाब मतलब आज अपने व्लॉग ना स्टार्ट हो गया अपने घरों तो माशाअल्लाह फुल देसी मौज जनाब बकरियां भी खा रही वन और बाकी सिचुएशन आई से नज़र आई रही है जनाब बिल्कुल कार कला मुला जनाब मोहतरम अज नुमान भाई और भी गए ससुराल जहरी गल से पता है ससुराल डे सी और हमारी वालदा जड़ा ना और वालद और छोटे भाई वो भी गए अम्मी अपने जड़ा ना अपने कह ही सकने अम्मी अपने घर मतलब कि वो भी उन्होंने कह ही सकने ससुराल ही आई सकने ना सावरा देस मी दस गल इतना नहीं पता चलो बाकी जी अज कराने सारे गेट मैं और फरखान साहब जनाब अज अस कार छोड़ी के असेंगी क्योंकि अस तो हले कुआरे हैं ना कुआरे ने क्या ससुराल डे होना कुआरे पार्कों जी फिरना होना अग्गे पिछे शुगर मेरा लाना पैना भ्रो अगर कुछ दिल जारी वै दिला ना गल कि नहीं ना वै कई बंदे होने ना माइंड करी जाने आने जी ये किस गल्लां करना लगे शुगर मेरा लाना तो जनाब अस घर ही हाँ मैं और फरखान साहब भी कुछ गए तो अज जैसे कि मैं एक व्लॉग पहले भैन भरा तकी हो सी साढ़े प्लाक ने मकामी अज जंदाज साहब और अज आबद साहब जनाब वो फोत हुए सन और अज जंदाज साहब ने जनाब चौथे ने ख़त्म शरीफ है तो उन्हें रिक्वेस्ट की थी जनाब उन्होंने बेटे अज साबर साहब कवरेज करनी है और काफ़ी जोड़े उन्होंने भैन भरा अजीज़ उपकार जोड़े ने इंग्लैंड जोड़े जोड़े कि पाकिस्तान पहुँच नहीं सके ताकि वो भी वीडियो तक गिनन तो मैं जनाब असनी खिदमत पेश हाँ तकरीबन असर टाइम आया तो बाकी चलने तो नाल अस सारे सुत्याल चक लाने जनाब बकरियां जरी गल आउन निकलसा घराने घर भी कोनी है बकरियां जरा ने तो तंग करनियां इन्हें कड्ढने बाहर है तो बड़िया आराम करी रही सन बड़े मज़े नाल चलो जिच्छे बाहर जदे बेही रहो चलो जी बाहर निकले तो बेही रहो ताकि ईजी मोड में भी दरवाजे बंद करता जाऊँ चलो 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 निकलो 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 जो बाहर जदे बेही रहो छे जनाब आइया पानी उन्हें नहीं बही उड़िया पानी पी रही ना तो हूँ मैं भी चाहिए चलो जी दे कर छोड़ा बंद हूँ चलने और चेक करो जी साढ़े प्लाक ना बड़ा खूबसूरत है मनाजर माशाल्लाह चलने बुने साइड फाइनली जनाब आई गया अज जंदाज साहब ने कार जनाब है आवाम अंदर इतना बहनी है दरियाँ वगैरह लिया उन्हें जनाब चेक कर सकते बड़ा खूबसूरत दस्तरखान محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم حمدا كثيرا طيبا مباركا وافضل للعالمين والاول والاخر والظاهر والباطن سلام قولا من رب رحيم وانتظر اليوم ايها المجرمون يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ويسبحوا بكرة واصيلا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدينا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من عافيته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا وتوفه على الايمان الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ويسبحوا بكرة وأصيلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مولا خصوص کلمات کی بات پڑھی تیری برگاہ جس میں پیش قدر قبول فرما حدیدن توفدن عائدنا غریبنا تیری بے نیاز کے اندر پیش قدر الہ العالمین قبول فرما حضور علیہ السلام کے والدین کریمین ازواج مطہرات
تمام کلمہ کو پیش کر الہ العالمین قبول و منظور فرما سلسلہ نقشبندیہ مجدیہ قادریہ سوفوردیہ سلطانیہ تمام بزرگان کلمہ کو پیش کر الہ العالمین قبول و منظور فرما یا اللہ اس دن کے وسیلہ سے جو بھی کلمات کی بات پڑے گی اس کے وسیلہ جنہیں مسلمان اس دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں اللہ تمام کلموں کو پیش کر قبول فرما تمام کے سائر کبیر گناہ معاف فرما تمام قبر حاج والے رحمت میں جگہ عطا فرما قبر کے منزلیں اشر کے منزلیں آسان فرما قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بابا زیارت میں جانے کی عطا فرما یا اللہ جو بھی کلمات کی بات پڑے گی 11 قرآن پاک 10 پارے سورہ یاسین 3 مرتبہ سورہ رحمان سورہ ملک سورہ والضحیٰ سورہ تین سورہ قدر سورہ عصر سورہ الفیل سورہ العون سورہ الکوثر سورہ الکافرون سورہ الاخلاص سورہ الفلق سورہ الناس درود تنکینہ درود واہی آیت نامہ آیت الکریمہ یا اللہ جو بھی کلمات کی بات پڑے گی بالخصوص حاجی محمد جندال صاحب کے نام کو پیش کر الہ العالمین قبول فرما یا اللہ ان کے صغائر کبیر گناہ معاف فرما ان کو اپنی حاج اور رحمت میں جگہ عطا فرما قبر کی منزلیں عاشر کی منزلیں آسان فرما قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بابا زیارت و نصیب عطا فرما یا اللہ قرآن کے توسل حاجی عابد صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ ان کی قبر کی منزلیں آسان فرما قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بابا زیارت و نصیب عطا فرما یا اللہ قرآن کے توسل اس خدا میں جنہیں بھی تعلق رکھنے والے چھوٹے بڑے دنیا کو بڑا فرما چکے ہیں اللہ تمام گروہوں کو پیش کرتے قبول فرما یا اللہ قرآن کا توسلہ بھائی امجد صاحب کے سسٹر گروہوں کو پیش کرتے قبول فرما یا اللہ بھائی امجد صاحب کے بھائی گروہوں کو پیش کرتے الہ العالمین قبول فرما یا اللہ بھائی امجد صاحب کی دادی دادا جان ان گروہوں کو پیش کرتے الہ العالمین قبول فرما یا اللہ بھائی امجد صاحب کے فاتح مدمہ گروہوں کو پیش کرتے قبول فرما یا اللہ سب کے سکائر کبیر گناہ معاف فرما تمام قبری حاج والے رحمت میں جگہ عطا فرما قبر کی منزلیں اشر کی منزلیں آسان فرما قبر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بابا زیارت و بطان سے عطا فرما یا اللہ قرآن کے توسل مولا قدوس سب کی قبر پر ہزار ہزار رحمت عطا فرما تمام کی قبر پر رحمت کی بارش عطا فرما یا اللہ ان کی ظاہری باطنی روحانی جسمانی زمینی اسمانی غلام سے معاف فرما ان کے روز رزق میں کاروبار میں مال جان میں خیر برکت عطا فرما یا اللہ انہیں خوشیاں نصیب عطا فرما غمیوں سے محفوظ فرما یا اللہ اس مکان میں بسنے والے میں کی خیر فرما یا اللہ اس مکان میں بسنے والے میں کی خیر فرما یا اللہ ہم سب جنہیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ 5 کا نمبر جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما قرآن پڑھنے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو تیرا گھر آباد کرتے ہیں ان کے گھروں کو آباد فرما یا اللہ اس مسجد کو قیامت کی صبح تک آباد فرما اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلی اللہ تعالی علی رسول حرکی محمد وعلی آل سیدنا. اچھا جی جناب محترم تسیں کل دسیے گا جی جندات صاحب نے جناب ختم شریف سے تسیں پتہ کہ جلے فوتگی ہوئی ہیں 2 ساڑے پلاکا اج جندات صاحب نے ایک دہڑا پہلے فوتگی ہوئی ہے 29 روزہ ہے اور عید دن فرسٹ دن جڑا پہلے دہڑا ہے اج عابد صاحب جناب دنیا فانی تو چلی گئے سن جیسا کہ پھر ایک دہڑا ختم ہونا جی جندات صاحب نے کل سی اور اج جڑا نا نیکسٹ ڈے انہوں ختم شریف ہے تو انہوں نے گھر پہنچے ہیں جناب جیسا کہ کافی انہوں نے فیملی وائز تکڑے تو میں کہ گٹھیاں انہوں نے ویڈیو بنائی تھی ناظرین دا گٹھیاں ختم نہیں ویڈیو بھی ہونی چاہیے ایک بلا کے ساری جناب انہوں نے گھر پہنچی ہیں اے تک ہی سکنے ہو جناب ختم نہ بڑا خصوصی اہتمام ہی نہ کیتے اور باقی عوام ساری تقریباً آئی گئی اسی جناب چلنے ہیں نال ختم شریف اندر جاری ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ عوام ساری بیٹھی ہوئی ہے چیک کر سکیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا باری ہو نصیر اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے مدینے والیاں انشاءاللہ کے دن ضرور سبز سنہری جال احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم. دوستان محترم نے یہاں پہ اپنی حاضری پیش کی ہے. یا اللہ کلام اللہ شریف پڑھ کر حضرات علماء کرام نے متعدد بار یا اللہ یہاں پہ قرآن کریم کے تحفے پیش کیے ہیں. پروردگار عالم ختم شریف پڑھا گیا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کی گئی ہے. حضرات علماء کرام حفاظ کرام نے پیش کی ہے. میرے سامنے حاضری پیش کی گئی ہے. یا اللہ اس طعام اس کلام حاضرین کی دعا کو اپنی بے نیاز بارگاہ میں درجہ قبولیت عطا فرما. یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کو منظور فرمانے کے بعد ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً نذرانتاً اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ کے اندر پیش کرتے ہیں. قبول اور منظور فرما. سرکار کے وسیلہ جلیلہ سے جملہ نبیین صدیقین شہداء صالحین خیرات اہل بیت اطہار پیارے صاحبزادے صاحبزادیاں امہات المومنین پنج پاک خلفائے راشدین اشرا مبشرہ تمام شہداء تمام غازیان مجاہدین سلف الصالحین بزرگان دین اولیاء کاملین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. قبول و منظور فرما. محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز لامکانی شیخ عبد القادر جیلانی الحسنی و حسینی والی بغداد کے روح کو پیش کرتے ہیں. قبول و منظور فرما. داتا گنج بخش خواجہ معین الدین چشتیہ اویسی نظامیہ نشیہ بغدادیہ شاذلیہ کے روح کو پیش کرتے ہیں. قبول و منظور فرما. صاحب برہان شریف صاحب فیضپور شریف گرد انواع کے جتنے بھی اولیاء کاملین ہیں سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں. قبول و منظور فرما. بالخصوص یا اللہ تقریباً 50 ختم قرآن پاک کے پڑھے گئے ہیں. اس سے اوپر ہیں متعدد سپارے ہیں. درود پاک استغفر اللہ پہلا کلمہ. اسی طرح بسم اللہ شریف یا حی یا قیوم یا رحمان یا رحیم سبحان اللہ سورۃ الغنی سورۃ الانشراح سورۃ التین سورہ قدر سورہ عصر سورہ فیل سورہ یا اللہ معون سورۃ القصر سورۃ الکافرون اور جتنے بھی متعدد صورتیں سورۃ الناس سورہ اخلاص درود تاج درود ماہی درود لکی عہد نامہ یا اللہ درود تمنجینا اور اسی طرح درود ماہی اور دلائل الخیرات شریف یا اللہ میں جملہ ساری کلام صحیحہ کو جو پڑھی گئی ہے اپنی بے نیاز بارگاہ میں درجہ قبول یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمانے کے بعد اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول فرما. محبوب کے محبوبوں کی بارگاہ میں قبول فرما. اور بالخصوص اس ساری طعام و کلام کا ثواب حضور کے واسطہ وسیلہ سے قبلہ حاجی محمد عابد صاحب مرحوم کے روح کو پیش کرتے ہیں. قبول اور یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ رفع مقام عطا فرما. الہی ان کی قبر کو کشادہ اور منور فرما. تا حد نگاہ روشنی عطا فرما. اللہ قبر سے لے کر حشر تک کی تمام منزلوں میں ثانی پیدا فرما. یا اللہ ان کی قبروں میں جنت کا ان کی قبر میں جنت کا بچونا نصیب فرما. جنت کی تازہ ہوا نصیب فرما. پروردگار عالم قبر میں اپنا اور اپنے حبیب کا دیدار نصیب فرما. پروردگار عالم اگر بخشش ہو چکی ہے تو درجات میں بلندیاں عطا فرما. پروردگار عالم کل قیامت کے دن ان کو اپنے نیک پاک بندوں میں سے اٹھانا. محشر کے میدان میں حضور کی شفاعت نصیب فرما. نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں عطا فرمانا. جنت میں حضور کا پڑوسی بنانا. حضور کے جھنڈے لواء الحمد کے نیچے انہیں جگہ عطا فرمانا. اور قیامت کے دن حضور کی شفاعت کبریٰ سے برآمد. پروردگار عالم قبلہ حاجی صاحب انتہائی مخلصی فی اللہ عظیم شخصیت. مالک تو جانتا ہے تو دلوں کے راز جانتا ہے. کتنے عظیم تھے کتنی بیماری اور صدمے انہوں نے برداشت کیے. یا اللہ تیرا فرمان ہے تیرے نبی کا فرمان ہے جو بیماری کاٹ کے دنیا سے جاتا ہے وہ ایسے گناہوں سے پاک ہوتا ہے جیسے ماں کی گود میں بچہ ہوتا ہے. پروردگار عالم رمضان المبارک کا عظیم مہینہ گزرا. یہ خوشیوں والی گھڑیاں عید سعید تو نے مسلمانوں کو عطا فرمائی. ان عظیم لمحات کے توسل سے یا اللہ حاجی صاحب کو لمحہ لمحہ جنت الفردوس میں یا اللہ ان کی قبر کو بقع نور بنا دے. پروردگار عالم ان کی قبر کو حد نگاہ کشادہ عطا فرما. یا اللہ وسعت عطا فرما. پروردگار عالم ان کی قبر میں آنے والی مشکل مناظر جو ہیں آسان. اتنے دوست پیار سے آئے ہیں یا اللہ یہ سارے ان کے دوستوں میں شمار ہیں. یا اللہ
बड़े मुहिब व मेहरबान और मुशफिक थे। परवरदिगार आलम इन दोस्तों की दुआ को, इस ताम कलाम को, हाज़िरी को, इस पढ़ी गई कलाम को उनके लिए निजात का ज़रिया, खुलासी का ज़रिया और बख्शिश का ज़रिया बना। परवरदिगार आलम पसमंदगान को, औलाद को, बहन भाइयों को, पूरे ख़ानदान को, या अल्लाह सब दोस्तों को सब्र जमील और अजर अज़ीम आमीन। मालिक तुसा तो सवाए कौन है जिसको मत, तुसा तो सवाए कौन है देने वाला, या अल्लाह तुसा उन्नति जन्नत अता फरमाए। तुसा तो सवाए कौन है जिसको असा मंगा, तुसा देने वाले हो अपने खजाना गैब तो आला इल्लीयीन उन्नति मकाम अता फरमाए। या अल्लाह जितने दोस्त उन्होंने इस कुल नी महफिल विच हाज़िर होए, इन्होंने जितने फोत होए उन्हें सारे नी बख्शिश फरमाओ, मग़फ़िरत फरमाओ, उम्मत मुसलमान नी बख्शिश फरमाओ, बिलखुसूस या अल्लाह गज़ा ने मुसलमान, फ़लस्तीन के मुसलमानों को आज़ादी, या अल्लाह मस्जिद अक़सा को हकीकी आज़ादी नसीब फरमा, आलम इस्लाम के मुसलमानों को इत्तेहाद नसीब फरमा, मौला इत्तफ़ाक़ नसीब फरमा। रमज़ान के 3 अशरे हैं, या अल्लाह ये बरकत वाले अशरे और रहमत वाले अशरे, मग़फ़िरत वाले और जहन्नम से आज़ादी वाले अशरे के तवस्सुल से हाजी साहब को मकाम इल्लीयीन अता फरमा। या अल्लाह उनके बच्चों की बच्चियों की खैर फरमा। परदेश में एक उनका बेटा है, या अल्लाह वो नहीं पहुंच सका है, बहुत सारे दोस्त रह गए हैं उनके जनाजे के लिए। परवरदिगार आलम सबको सब्र अता फरमा, अजर अज़ीम अता फरमा। परवरदिगार आलम इस घर पे रहमतों का नुज़ूल, बरकतों का नुज़ूल फरमा, मेहरबानी। आज या अल्लाह वो नजर नहीं आ रहे, यकीनन जो मखलूक को प्यारा होता है वो तुझे भी प्यारा है। या अल्लाह हमारा यकीन है, हमारा ईमान भी हम तेरी रज़ा में राज़ी, जिस तरह तू राज़ी हम भी राज़ी हैं। या अल्लाह वो तुझे पसंद थे, या अल्लाह उनके अदाओं के सदके उनको आला इल्लीयीन में अल्लाहुम्मा या क़ादी अल हाजात इक़्दी हाजातिना, या अल्लाह इस घर पे सूसी रहमतों का नुज़ूल फरमा, बरकतों का नुज़ूल फरमा, ज़मीनी आसमानी बलाया से महफूज़ फरमा, रूहानी जिस्मानी ज़ाहिरी कल्बी काल्बी बातिनी बीमारी दूर फरमा, आने वाली मुसीबतें दूर फरमा, रहमत खासा का नुज़ूल फरमा, माल जान इज्जत आबरू रिज़्क़ रोज़ी में बरकतों रहमतों का नुज़ूल फरमा। अल्लाहुम्मा या मुफ़र्रिहल मख़ज़ूनीन, अल्लाहुम्मा या वासिअल अताया, अल्लाहुम्मा या वासिअल रहमा, अल्लाहुम्मा या वासिअल बरका, अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद। जो प्लेटें जो बनाई दी हैं चेक करो जनाब, माशाल्लाह माशाल्लाह तमाम लगी हुई हैं, प्लेटें बनाई दी हैं, अवाम की तकसीम मौसम है जनाब, सारे प्लेटें तकसीम हो गई हैं, चेक करो माशाल्लाह माशाल्लाह। मुड़े दोस्त यार लगे हैं सारे जनाब, प्लेटें जो तकसीम करी हुई हैं, चेक करो माशाल्लाह जनाब। सारी प्लेटें देखी नहीं, सारे खाई दी आवाम से खाना शना ही है तो कोई दोस्त सारे माशाल्लाह खाई रहे हैं, क्या बात है।